बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। शेर अफजल मरवत इमरान खान साहब के वकील हैं। अभी उनकी एक वीडियो वायरल हुई है जिसमें नज़र आ रहा है कि मरवत कबीले का एक इजलास हो रहा है और उसमें शेर अफजल मरवत पहुँचे हैं। जिस तरह उनका इस्तकबाल हुआ है उससे लोग अंदाज़ा लगा रहे हैं कि जनाब ये तो शेर अफजल मरवत है जो इमरान खान साहब की लीगल टीम का एक खिलाड़ी है जिसको अब वो सियासत में भी लेकर आ रहे हैं और ये इमरान खान साहब का सही मानों में शेर साबित हो रहा है। अब किस तरह का इस्तकबाल हुआ है वो आप देखिए और इस पर अब आप ये देखें कि तारिक मतीन साहब ने ये वीडियो शेयर की है और बहुत से लोग इस वीडियो को शेयर कर रहे हैं और इस पर तबसरे कर रहे हैं कि शेर अफजल मरवत का इस तरह का इस्तकबाल हुआ है, जिस तरह लोग उनसे मिल रहे हैं और काबू में नहीं है जज्बात, वो स्टेज तक पहुंच रहे हैं लोग और उनसे मिलने के लिए, उनको गले लगाने के लिए। तो इस पर जनाब अब तारिक मतीन साहब ने कहा है कि ये शेर अफजल मरवत साहब हैं, ये हाल है, शेर अफजल मरवत साहब हैं तो ये हाल है, खान साहब होते तो क्या होता। अब जब भी इमरान खान साहब रिहा होकर आए तो आप अंदाज़ा लगाइए कि क्या सूरत हाल होगी, क्या अंदाज़ होगा। इस बारे में अब तबसरे हो रहे हैं, मैंने तारिक मतीन साहब का आपको बता दिया है। अच्छा, शेर अफजल मरवत साहब ने एक तो यहाँ पर कहा है कि मैं इमरान खान का पैगाम लेकर आया हूँ, इमरान खान का पैगाम पहुँचा दिया। अब ये खैबर पख्तूनख्वा में शेर अफजल मरवत साहब बहुत ज़्यादा एक्टिव नज़र आ रहे हैं। अभी हाल ही में उन्होंने कहा कि जो भी टिकट्स वगैरह का प्रोसेस होगा उसमें उन्होंने नाम लिया कि जी अली मीन गंडापुर का और कहा कि जी इमरान खान साहब चीज़ें फ़ाइनल करेंगे। और इसके साथ साथ ये भी कहा जा रहा है, अली मोहम्मद खान साहब ने भी कहा है कि जी ये तो इमरान खान साहब के हाथ में है कि जिस तरह से भी होगा वो चीज़ों को देखेंगे। अब इमरान खान साहब से जिन लोगों की मुलाकात होती है उनमें शेर अफजल मरवत भी हैं। अब ख़ुद ये कह चुके हैं शेर अफजल मरवत साहब के असद उमर ने कई दफ़ा उनसे या 3 दफ़ा कहा कि जी इमरान खान से राबता या मेरा पैगाम पहुँचाए इमरान खान को, और शेर अफजल मरवत कहते हैं जी मैंने इमरान खान को पैगाम पहुँचाया, लेकिन उन्होंने कहा जी नहीं, ये लोग छोड़ कर चले गए और ये आम कारकुनों को उन्होंने मुश्किल में छोड़ दिया तो इसकी वापसी का कोई चांस नहीं। और अब इस बात की तस्दीक भी हो रही है, मुख्तलिफ सहाफ़ी रिपोर्टर्स इस बारे में बता रहे हैं कि असद उमर ने बड़ी कोशिशें की तो अब वो क्या करते। उनके पास यही रास्ता था कि वो सियासत ही छोड़ देते क्योंकि तहरीक इंसाफ में वापसी हो नहीं पा रही थी और जिस लेवल का वो चाहते थे कि तहरीक इंसाफ में कोई ओहदा मिल सके या वो चीज़ों को लेकर चल सकें, वो हो नहीं पा रहा था। और इसके साथ ये भी नज़र आया कि वो ना तो इस्तेकाम पाकिस्तान पार्टी में जा सकते हैं, उनका यानी पर्सनैलिटी क्लैश जहांगीर तरीन के साथ था जिस तरह शामिल कुरैशी साहब वाला मामला था, तो लिहाजा उन्होंने कहा जी मैं सियासत ही छोड़ रहा हूँ। अब शेर अफजल मरवत साहब टेलीविज़न पर बैठ कर ये कह रहे हैं कि अब हम नहीं रुकेंगे, अब हम निकलेंगे, अब जलसे भी होंगे और हम कॉर्नर मीटिंग्स भी करेंगे और अब ये सैकड़ों लोगों की नहीं होगी बल्कि अब हज़ारों लोग निकलेंगे, हज़ारों लोग। और इसी तरह की एक वीडियो सामने आई है। अब ये नया पाकिस्तान जो डिजिटल प्लेटफॉर्म है उन्होंने भी इसको शेयर किया कि जी मर्दान से PTI में बहुत बड़ी शमूलियत। अब वो दिखा रहे हैं कि बड़े लोग शामिल हो रहे हैं इस वक्त तहरीक इंसाफ में। इससे पहले भी शेर अफजल मरवत के हमराही प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई जिसमें फजलुर रहमान साहब की जमात के एक अहम रुकन और पार्लियामेंटेरियन रह चुके, उन्होंने शमूलियत इख्तियार की तहरीक इंसाफ में। तो ये काम जनाब ऐसे लग रहा है कि शेर अफजल मरवत साहब ने उठा दिया है। इसके साथ अब तहरीक इंसाफ की तरफ से ये कहा जा रहा है, ये तो मैंने आपको वीडियो दिखाई ना कि किस तरह लोग शमूलियत इख्तियार कर रहे हैं। तहरीक इंसाफ की तरफ से कहा जा रहा है कि जनाब कॉर्नर मीटिंग हुई है। इमरान भट्टी ये जर्नलिस्ट हैं और इन्होंने ये वीडियो भी शेयर की है और लिखते हैं कॉर्नर मीटिंग, इन हालात में अगर इतने लोग इकट्ठे हो गए हैं तो अंदाज़ा लगाएं अगर किसी उम्मीदवार को जलसा करने की इजाज़त मिल गई तो क्या होगा। और ये सब इन हालात में पैसे देकर तो ला नहीं गए होंगे, ये नज़रियाती वर्कर हैं। अब जो पैसे लेकर लाते हैं उनका भी आप जज्बा देख सकते हैं, उनका भी अंदाज़ देख सकते हैं। और यहाँ पर ये देखें कि ये लोग किस तरह से नारे लगा रहे हैं तहरीक इंसाफ के लिए, इमरान खान की रिहाई के लिए। ये भी आप देखिए, ये देखिए, ये अब एक कॉर्नर मीटिंग है जो जलसे की शक्ल इख्तियार कर गई, आप देख रहे हैं। तो इस तरह से जनाब अब ये एक बाकायदा हम कह सकते हैं कि आगाज़ हो गया है। और तो एक तरफ प्रेस कॉन्फ्रेंसेस हुई हैं तहरीक इंसाफ को छोड़कर जाने वालों की और दूसरी तरफ आप ये देखिए कि प्रेस कॉन्फ्रेंसेस हो रही हैं
یا اس طرح کی ویڈیوز اور تصاویر آ رہی ہیں کہ تحریک انصاف میں لوگ شامل ہو رہے ہیں. اور یہ دیکھیں اسی طرح سے ایک اور ویڈیو اسی سے ملتی جلتی، اور یہ کہ جب شیر افضل مروت صاحب آئے ہیں تو کس طرح سے لوگوں نے ان کا استقبال کیا ہے. یہ دیکھیں آپ، یہ جناب مروت قبیلے کا ایک جلسہ ہو رہا ہے اور وہ اکٹھے ہوئے ہیں، غالباً ایوارڈ سیریمنی ہے، جو ٹیلنٹڈ لوگ آئے سامنے ان کے حوالے سے یہ مروت قبیلہ ان کو سراہ رہا ہے. تو وہاں پر شیر افضل مروت آئے ہیں اور وہ کہتے ہیں جی عمران خان کا پیغام پہنچایا، اور لوگوں میں جوش جذبہ دیکھیے آپ. اور جو پولز ہو رہے ہیں ان میں بھی نظر آ رہا ہے جو کچھ اس وقت صورتحال ہے. اور وہاں پر جناب آپ دیکھیں کہ پولز ہوں یا اس طرح سے شیر افضل مروت آپ کو نظر آئے ہیں، تو سب طرح سے آپ کو نظر آ رہا ہے کہ پاپولیرٹی کس طرف ہے. اب اس میں جناب قمر مکین یہ صحافیاں لکھتے ہیں کہ عمران خان کی طرف سے ایڈوکیٹ شیر افضل مروت کو الیکشن لڑنے کی اجازت دے دی گئی، تو الیکشن بھی لڑیں گے. تو یہ اس وقت جو رازدار لوگ ہیں یا عمران خان صاحب کے قریب لوگ ہیں ان میں شیر افضل مروت بھی ہمیں نظر آتے ہیں. اور اب ان کی کارکردگی بھی سامنے آ رہی ہے کہ کس طرح سے لوگ ان کے ساتھ مل کر تحریک انصاف میں شمولیت اختیار کر رہے ہیں، آ رہے ہیں، مل رہے ہیں اور تحریک انصاف میں شامل ہو رہے ہیں. علی محمد خان صاحب نے کہا ہے جی تمام ٹکٹیں چیئرمین پی ٹی آئی کی اجازت سے ہی جاری ہوں گی. تو چیزیں عمران خان نے اپنے ہاتھ میں رکھی ہوئی ہیں، یہ بات بڑی واضح طور پر نظر آ رہی ہے. جہاں تک بات ہے جناب نون لیگ کی، تو ان کا یہ حال ہے کہ وہ اب تو کارنر میٹنگ سے بھی گئے ہیں اور ان کی یہ کوشش ہے کہ جناب بس صرف ڈیلنگ شیلنگ سے کام چل جائے اور ساری جماعتوں کو ساتھ ملا لیا جائے. اس کی بڑی بھرپور وہ کوشش کر رہے ہیں، حتیٰ کہ کہہ رہے ہیں کہ جی پی ٹی آئی کے ساتھ بھی وہ -9 مئی پی ٹی آئی کے ساتھ بھی بات ہو سکتی ہے. یہ رانا ثناء اللہ کا بیان آیا ہے. وجہ اس کی یہ ہے کہ ان کو نظر آ رہا ہے آن گراؤنڈ ان کی جو حالت ہے وہ بہت زیادہ پتلی ہے، ان کے لیے بہت زیادہ مسائل ہیں، اور جو انہوں نے تباہی کی ہے اس پچھلے کچھ عرصے میں وہ بھی سب کے سامنے ہے، تو اس کا بھی ان کو جواب دہ ہونا ہوگا. اچھا اب جناب ایک اور چیز یہ شاکر محمود عوان نے شیئر کی ہے کہ تحریک انصاف میں جو سمجھتے ہیں کہ لوگ جا رہے ہیں، یہ جماعت آخری ہچکیاں لے رہی ہے، وہ ناسمجھ اور غلط ہیں. گزشتہ روز تحریک انصاف کے ورکرز کو بخشی خانے میں ملا، کسی ایک نے یہ نہیں کہا. یہ شاکر محمود عوان، یہ صحافی، اس وقت ہم نیوز سے وابستہ ہیں، پبلک نیوز اب تک سٹی 42 میں کام کر چکے ہیں، یہ کہہ رہے ہیں کہ میں بخشی خانے میں، یعنی جہاں لایا جاتا ہے ملزمان کو جب عدالت پیش ہوتے ہیں وہ، تو جہاں پر ان کو رکھا جاتا ہے اس کو بخشی خانہ کہتے ہیں. اب کہتے ہیں جی گزشتہ روز تحریک انصاف کے ورکرز کو بخشی خانے میں ملا، کسی ایک نے یہ نہیں کہا کہ تاریخ کی غلط سمت پر کھڑے ہیں، کسی نے یہ نہیں کہا کہ وہ عمران خان کا ساتھ چھوڑ دے گا. مجھے ان چہروں میں مستقبل کے ممبران قومی اور صوبائی اسمبلی دیکھے ہیں، میں نے پاکستان کی بھاگ دوڑ سنبھالنے والی نئی قیادت دیکھی ہے. تو یہ جناب جو لوگ رپورٹ کر رہے ہیں، جا کر دیکھ رہے ہیں، ان کو نئی قیادت نظر آ رہی ہے. اگر اسد عمر جا رہے ہیں تو شیر افضل مروت جیسے لوگ ان کی جگہ سنبھال رہے ہیں اور کمیٹڈ ہیں، اور کس طرح جناب وہ کھڑے ہیں ساتھ، آپ یہ دیکھ لیجئے. تو یہ اب دور بہت مختلف ہے اور لوگوں میں اویئرنیس اور طرح سے ہے. اب میاں نواز شریف صاحب کو کیا مسئلہ بن گیا ہے کہ جی وہ تو لیبل لگ گیا ہے، لوگوں کو سارا پتہ لگ گیا ہے ڈیل کا، اس کو اب کس طرح سے ختم کریں. اب یہ چیز نہیں ختم ہونی. اور یہاں پر عمران خان کا کس طرح زور نظر آ رہا ہے، کس طرح شیر افضل مروت جیسا بندہ اب وہ لوگوں کو تحریک انصاف میں شامل کروا رہا ہے، خود بھی سامنے آ رہا ہے. ابھی بیرسٹر علی گوہر جو ہیں وہ بھی الیکشن لڑیں گے، وکلاء بھی سامنے آ رہے ہیں، ابھی اور بہت سے لوگ سامنے آئیں گے، اور یہ جو آئیں گے لوگ یہ اور لوگوں کو ساتھ شامل کریں گے. خود شیر افضل مروت نے کہا جی میں 5 لوگوں کے نام دیے جن میں سے ایک کا عمران خان نے کہا نہیں اس کو رہنے دو. تو لوگ آنا چاہ رہے ہیں، آ رہے ہیں. آہستہ آپ دیکھیے گے مزید چیزیں آپ کے سامنے آئیں گی. اور نون لیگ کا حال یہ ہو گیا ہے کہ ایکسپریس نے بھی یہ خبر لگائی ہے اور اس کو شیئر کیا جا رہا ہے کہ جناب الیکٹیبلز کے لیے راستے کھول دیے. ورنہ نون لیگ کہتی صرف ہم اپنے لوگوں کو ٹکٹ دیں گے، نہیں، اب جو بھی آ جائے، لوٹا ہو بس بڑا ہو، لوٹا ہونا چاہیے لیکن بہت بڑا ہونا چاہیے، مالدار ہونا چاہیے، الیکٹیبل سے ہی مراد ہے. ان کے لیے بھی دروازے کھول دیے ہیں. میں نے آپ سے عرض کیا نا ان کی حالت اتنی پتلی ہے. اب آپ یہ دیکھیں کہ میں نے بھی ابھی ایکس ایپ پر، جس کو ٹویٹر کہتے تھے، اس پر ابھی ایک پول کروایا کہ جی الیکشن میں ووٹ کس کا، خدیجہ شاہ تحریک انصاف یا مریم نواز نون لیگ. تو آپ دیکھیں کہ اس میں کتنا فرق نظر آ رہا ہے، کتنا فرق نظر آ رہا ہے، زمین آسمان کا. مریم نواز صاحبہ کو 1% ہے تو ادھر 99% تحریک انصاف کے ساتھ، اتنا فرق ہے.
اور یہ بھی اب بات ہو رہی ہے کہ جی جو سروے آف پنجاب الیکشنز ہے سامنے آئے، فیکٹرز ٹو ون کانسٹیٹیوشنز پنجاب، ریپبلک پالیسی تھنک ٹینک نے کروایا ہے، تو اس میں وہ کہہ رہے ہیں جی پولیٹیکل پارٹی، تو یہ جو الیکٹیبلز کو ساتھ ملانے، لوٹوں کو ساتھ ملانے کی ایکسپریس کی خبر ہے کہ نون لیگ کہہ رہی ہے جی آئیں، بس لوگ ہمارے ساتھ آئیں، ہم بڑے کمزور ہیں، سارے مل جائیں ہمیں۔ تو اس میں جناب ایلیجیبلٹی آف کینڈیڈیٹ یا پولنگ ڈے مینجمنٹ، اس کا 15 سے 20-25% رول ہے۔ 50 سے 65% کیا ہے کہ جناب پولیٹیکل پارٹی، تو وہ پولیٹیکل پارٹی کتنی مقبول ہے، کتنا زیادہ کون مقبول ہے، وہ سب دیکھ رہے ہیں، وہ تحریک انصاف ہی نظر آ رہی ہے۔ تو یہ اصل صورتحال ہے۔ اور پھر جس طرح سے اب یہ چیز کہی جا رہی ہے کہ جناب یہ تو اب دور واپس آ رہا ہے، دوبارہ تحریک انصاف نے وکٹیں گرانا شروع کر دی ہیں، کھلاڑی ساتھ اور ملتے چلے جا رہے ہیں۔ اور میں نے ابھی آپ کو بتایا بھی ہے کہ رپورٹرز کیا کہہ رہے ہیں کہ وہ مستقبل کے لیڈرز دیکھ رہے ہیں، جس طرح سے کیسز کا لوگ سامنا کر رہے ہیں، اس حوالے سے یہ اب رپورٹرز رپورٹ کر رہے ہیں۔ اللہ حافظ۔